عادت مجھے وہاں مجھے سید الشہداء کے مزار پہ اس نے اپنی بات سنائی. کہنے لگا کہ وہاں پر ایک عربی آیا, اس نے عربی میں مجھ سے پوچھا, کیونکہ وہ کافی دنوں سے وہاں پہ سعودی عرب میں قیام پذیر تھا تو عربی اس کو آتی تھی, کہ تمہارے ساتھ کیا مسئلہ ہے؟ اس نے کہا بھائی مجھے خروج لگ گیا, میں تو اب جانا ہی جانا ہے. اس نے کہا میں ریاض جا رہا ہوں, تو مجھے وہ نمبر, دو زمانے میں موبائل فون نہیں ہوا کہ جہاں تم سے میرا رابطہ صبح 10 بجے ہو سکے. تو کہنے لگا کہ میں نے اس کو وہ نمبر دیا جہاں میں کام کرتا تھا. رات کو مجھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت ہوئی اور حضور نے فرمایا کہ میرے چچا نے تمہاری سفارش کی, میرے چچا نے تمہاری سفارش کر دی. کہنے لگا کہ میں اتنی بے چینی سے رات فون کو انتظار کر رہا کہ کب گھنٹی بجے. کہنے لگا پورے 10 بجے وہ گھنٹی بجی. اس شخص نے کہا کہ تم اب میری کفالت میں, میں نے تم کو اپنا, تم نے جا رہنا رہو اور یہ ڈاکومنٹس تمہارے پاس آ رہے ہیں. میں اس زمانے میں ہوتا تھا, وہ تھا کیا کہتے ہیں, نہیں نہیں فیکس, میں تمہیں فیکس کر رہا ہوں ڈاکومنٹس. وہ ڈاکومنٹس اس نے فیکس کی اور وہ کہتا ہے کہ میں ابھی تک اسی کفیل کے زیر کفالت ہوں, اسے کوئی پیسہ نہیں لیتا اور میں یہاں کام بھی کر رہا ہوں اور مدینہ شریف میں رہ رہا ہوں. گورنر مدینہ ہے, دیکھیں شاہ صاحب فرما رہے ہیں گورنر مدینہ رضی اللہ تعالی عنہ وسلم اللہ تعالی علیہ. سبحان اللہ. وہ جسے چاہے جمال اپنا دکھا دے, جسے چاہے جمال نیک اور بدی کا نہیں فرق کوئی, فرق کوئی ان کے حضور. وہ جسے چاہے جمال اپنا دکھا دیتے ہیں, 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 وہ جسے چاہے جمال اپنا دکھا دیتے ہیں. اور بڑی توجہ کے ساتھ سنیے گا, کعبہ خود ہی گرد پھرا کرتا ہے ان کے خود گرد پھرا کرتا ہے ان کے اکثر, ان کی چوکھٹ پہ جو سر اپنا جھکا دیتے ہیں, ان کی چوکھٹ پہ جو سر اپنا جھکا دیتے ہیں, ان کی
चौखट पे जो जान पड़ी जाती है बीमार, मोहब्बत मेरी आज जान पड़ी जाती है बीमार, मोहब्बत मेरी आज जब जरा आके वो दामन की हवा देते हैं, जब जरा आके वो दामन की हवा देते हैं।